قوم دی سنے فریاد غریباں دی تے تبوا بادشاہ رکھے ہر وقت میرے بچے تیرے نال عمران خان میں ہسپتال وچ اللہ پاک تنو کامیاب کرے اللہ پاک تنو زندگی دے اپنی حفاظت رکھی میرا بچہ اپنے آپ دی حفاظت رکھی اے دشمن لوک میرے کول بہت بولن نہیں ہوندا ٹھیک ہے عمران خان بدی اپنی حفاظت کر تو ایسا نہ کب ہوئے گا لوگ کوئی پتا نہیں تم کون واسطہ ظالم دنیا ڈر سامنے آ جانا میرے ڈر لگ جاتی کوئی ظالم نہ اللہ پاک نے اتنی زندگی دیا ہے کہ اپنے پاکستان کو کامیاب کرے اللہ دے والا ہے اللہ رسول دے والا ہے دبائی تک پاک دے والا ہے محمد علی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے والا ہے بچہ اور کوئی نہیں کر سکتا ان کی ذات پاک ہے جو کر دی ہے وہ بہتر کر دی ہے وہ یوں کر دا ہے اک دے نال ایمان ہے اسلام ہے میرا بچیا اسی تو انہوں بندے ڈالے ہیں جی رکھ 70 بندے لے کے اسلام دا رنگا کھلو کے اللہ راندے کے لکھان کے شہید ہو گیا اسی انہوں بندے ڈالے ہیں سن جتے ہیں دعا اسلام زندہ باد میرا بچیا اللہ دے والا اللہ رسول دے والا پیتن پاک دے والا محمد علی فاطمہ سنو سید دے والا امر یز کٹی سہج مندان کا ترتا میں دعاوا دینے اللہ دے واسطے اپنی حفاظت کر اپنے واسطے نہیں قوم واسطے 17 سال بعد اسی پاکستان بنیا تو بعد اج ایک لیڈر تک جڑا ایماندار ہے جڑا قوم واسطے سوچدا ہے خدا دا واسطے اپنی حفاظت کر میری مان نہ سالاں دے ہو گئے اے تیرے واسطے دعا کر ہر روز تیرا پروگرام تک دے نے ہر وقت سپیچ سننے تا اے ہن کریٹیسل ایمرجنسی وچ نے ایسے بلڈ پر ہو ہے کل بھی تیرا جیل میں تا پروگرام تک کرتے کر اللہ واسطے اپنی حفاظت کر اپنی حفاظت کر اس دل دعا دینے اسے ساری فیملی تیرے نال پر تینوں کچھ آیا اسے مر جانے ساری ماں دی دعا دینا اللہ پاک سلام رکھ خدا حافظ اللہ پاک تعالی اپنے حفظ ماں رکھتا محمد آل محمد صدقے وچ خدا حافظ